نامہ پیش کر رہا ہوں جناب عزت کے حوالے سے. اکما کا بیان ہے واقعہ شعور. اکما کی کیا کیفیت ہے سماعت کریں گے انشاءاللہ. مساحوں میں بالکل نیا رہا پیش کر رہا ہوں سماعت کریں. منتظر بیٹھی ہے کب سے مادر کیوں نہیں آیا پلٹ کے اصغر یا بنیا امثل قائم ہے منتظر بیٹھی ہے کب سے مادر کیوں نہیں آیا پلٹ کر اصغر یا بنیا امثل قائم ہے تیرکھایا ہے گلے پر بنیا یا بنیا
Yeah.